بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, آج کی ویڈیو میں ہم بات کریں گے اگر کسی عورت کا خاوند اپنی بیوی سے ناراض رہتا ہو یا جلدی سے غصہ ہو جاتا ہو یا بات بات پہ چڑ جاتا ہو یا بیوی کی کوئی بات ماننا پسند نہ کرتا ہو. میاں بیوی میں باہم محبت پیدا کرنے کا یہ عظیم الشان عمل ہے جو بہت بار کا آزمایا ہوا مجرب ہے. اس سے پہلے اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسلامک واقعات قرآن عمل کے لیے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں. تو دوستو وہ عمل یہ ہے کہ اگر کسی عورت کا خاوند اپنی بیوی سے ناراض رہتا ہو تو عورت کو چاہیے 21 مرتبہ اللہ کا نام یا معنی اور تلاوت کرے اور اپنے شوہر پر دم کر دے. اگر شوہر پر دم کرنا ممکن نہ ہو تو کسی بھی کھانے یا پینے کی چیز میں دم کر کے شوہر کو کھلا دے. اس عمل کو صبح اور شام دن میں 2 مرتبہ کرے. انشاءاللہ چند دن کے اس عمل سے بیوی اپنے شوہر کی محبت دیکھ کر حیران رہ جائے گی. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے نام کی برکت اور اس عمل کی برکت سے ان دونوں میں باہم محبت پیدا فرما دیں گے. اس عمل کو ضرور آزمائیں. اجازت چاہتی ہوں. اللہ حافظ.